दुनियादारी की महफिलें जो होती हैं वो बड़ी अजीब होती हैं, उसमें तंज़ो मज़ा भी है। हम मंजिल की तरफ नहीं बल्कि मंजिल हमारा इंतज़ार कर रही है और हमें अल्लाह पाक की ज़ात हमें सारे रास्ते खोल खोल के दे रहा है। और मैंने 786 दिन का एक एक चिल्ला किया और कुरान पाक की तकरीबन 14 से 21 सूरतों का मैं अमल। तो मुबारकबाद के मुस्तहिक लोग हैं आपके, ऐसे शख्स के पास आप मौजूद हैं जो एक बड़ा सिलसिला लेके आगे जा रहा है। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। नाज़रीन अस्सलाम वालेकुम। आज हम लद्दे वाला चीमा में हैं। ये क्लास्के के नज़दीक एक गांव है जहां पर हमारे एक बड़े पुराने दोस्त भाई नज़ीर हुसैन, जिनका माजी दुनियादारी और महफिल की जान बन जाना, जीनत बन जाना था, और वो महफिल अधूरी लगती थी जिसमें नज़ीर हुसैन भट्टी नज़र ना आते थे। दुनियादारी की महफिलें जो होती हैं वो बड़ी अजीब होती हैं, उसमें तंज़ो मज़ा भी है, एक दूसरे से गुफ्तगू में आगे बढ़ जाना भी है, और 100 ऐसे काम होते हैं कि जिसमें इंसान वो कुछ कर जाता है कि जो उसे नहीं करना चाहिए, क्योंकि दोस्तों में हम बैठे हुए होते हैं और एक से बढ़कर एक बात हम करना चाहते हैं, और हमारा यही इरादा होता है कि यार अगर इसने ये बताया ना कि हमारे पास एक गाड़ी है, तो हमने ये कहना कि मेरे पास 2 गाड़ियां हैं। अगर इसका मकान जो है वो 1 मंजिल पे है तो मैंने बताना है कि मेरा 3 मंजिल पे है। मतलब ये कि आगे बढ़ने के लिए हमने झूठ, फरेब, मक्कर और मैं समझता हूँ कि मुनाफिकत से काम लेकर हम आगे बढ़ना चाहते हैं। लेकिन नज़ीर हुसैन भट्टी जो कि एमए इस्लामियात भी हैं, और शुरू से उनका रुझान जो था वो ऐसी बातों का नहीं था, क्योंकि कभी कभार इनके गांव भी आना होता तो इनकी यही कंडीशन होती कि जो कुछ है जी ये सामने है आपके। खैर दोस्ती में बड़ा अरसा गुजरा, लेकिन कुछ अरसा पहले मालूम ये हुआ कि खुदा ने एक ऐसा रास्ता निकाला है कि नज़ीर हुसैन भट्टी जो कि दुनियादारी में बड़े आगे थे, अल्लाह ने कहा कि नहीं, ऐसा नहीं, तुम्हारे अंदर जो ईमान की आग है उस आग को भड़का देते हैं और एक ऐसा शोला बनाते हैं कि आप दुनिया के लिए राह रास्त बन जाओ, दुनिया के लिए ऐसा काम कर जाओ कि जिसमें मैं भी राज़ी हो जाऊं और मेरा महबूब भी राज़ी हो जाए। और पंजतन पाक के घराने को राज़ी करना मैं समझता हूं इतना मुश्किल नहीं है, आसान काम है। इनको मान लेना, आका पे, आका की आल पे दुरूद सलाम भेज लाना, और ये बात तस्लीम कर लेनी कि हमारी दुनिया और आखिरत पंजतन पाक के बगैर अधूरी है। तो ये जब ये बात मान ली तो समझ लो कि तुम्हारी दुनिया भी कामयाबी की तरफ है और आखिरत भी कामयाबी की तरफ है। मेरे पीछे एक आस्ताना आपको नज़र आ रहा है, ये अभी ज़ेर तमीर है, लेकिन आप ये देखेंगे कि दूर तक आपको कोई चीज़ नज़र नहीं आएगी। मैं दिखाना ये चाहता हूँ ज़रा, वो बहुत दूर वो गांव है, गांव से हम काफ़ी आगे आ चुके हैं। अगर हम इस तरफ देखें, इस तरफ भी हमें कोई चीज़ नज़र नहीं आ रही। अगर इस तरफ हम कैमरे को घुमाएं तो मैं समझता हूँ कि एक जंगल में हम बैठे हुए हैं इस वक्त। वो दूर मैं समझता हूँ कि गाड़ी खड़ी है और गाड़ी के पीछे जो होगा फिर बेला नज़र आएगा। यहाँ पे सिर्फ हमें ये बंदे लोग बैठे हुए नज़र आ रहे हैं। ये पीछे ज़रा दिखाइएगा,
کہ جو لوگ چاہنے والے ہیں، اور سامنے بھٹی صاحب بھی بڑی سادگی کے ساتھ اوپر بیٹھے ہیں، حیدر امام بھی نیچے بیٹھے ہوئے ہیں، تو میں صرف یہ بتانا چاہ رہا ہوں کہ جنگل میں منگل کرنا کیا ہوتا ہے، اور فقیر جب کلی اپنی بسا لیتا ہے تو خدا دیے کیسے جلاتا ہے، دیکھنا ہم نے یہ ہے۔ تو آج بڑی خوشی ہوئی دل کو کہ آج میں سمجھتا ہوں کہ پروفیسر نذیر حسین بھٹی صاحب آج ایم اے اسلامیات ہونے کا انہوں نے حق یہ ادا کیا کہ وہ دین کو سمجھ چکے ہیں، دین کی لائن پہ لگ گئے ہیں، اور اس کی بڑی مثال یہ ہے کہ اپنے نوجوان بیٹے، یہ جو عمر ہوتی ہے یہ بچپنے کی، جوانی کی، بڑی شرارتوں والی عمر ہوتی ہے، بندہ کہتا ہے یہ بھی کر لے یہ بھی کر لے، یہ جب امامہ سر پہ باندھ لینا اور ایک مسلک کے لیے کام شروع کر لینا، اور پھر کوئی گولڑوی ہے، کوئی مہروی ہے، کوئی میں سمجھتا ہوں کہ اپنے اپنے فرقوں میں سلسلہ چلا رہا ہے کہ صابریہ ہے، کوئی چشتیہ ہے، تو بے شمار سلسلے ہیں، لیکن منتظری جب مجھے پتہ چلا کہ امام مہدی علیہ السلام کے منتظر لوگ اور ان کی آمد کا انتظار کرنے والے لوگ، یہاں پہ یہ نہیں ہے کہ ہم کسی گاڈ کا انتظار کر رہے ہیں، کسی بت کی شکل کا انتظار کر رہے ہیں، ہمیں ایک امام کا انتظار کر رہے ہیں، تو یہ ایک بڑا سلسلہ یہاں پہ میں سمجھتا ہوں کہ یہ بہت بڑی ایک جنگ ہے، جس جنگ سے یہ نذیر حسین بھٹی صاحب گزریں گے، اور یہ لوگ جو ساتھ دے رہے ہیں یہ بہت بڑا کام کر رہے ہیں، بہت جہاد کر رہے ہیں یہ لوگ، کیونکہ بڑے رکاوٹیں آئیں گی، بڑی مشکلیں آئیں گی۔ ابھی یہ چند لوگ بیٹھے ہیں اور ایک جنگل نما، میں تو سمجھتا ہوں کہ یہاں دور تک کوئی چیز نہیں نا، جس نے بھی آنا ہے عشق میں آنا ہے، اور جو عشق ہے وہ کتوں کے پیر چاٹنے پہ مجبور کر دیتا ہے، عشق صحراؤں میں لے جاتا ہے، عشق جنگلوں میں لے جاتا ہے، تو عشق کے پیچھے جانا بڑا مشکل کام ہے۔ تو اللہ کریم نذیر حسین بھٹی اور ان کے بیٹے صاحبزادے جناب حیدر امام صاحب کی اس جو یہ پودا لگا رہے ہیں اتنا پھلدار ہو کہ آنے والے وقت میں یہاں پہ کوئی جگہ نہ ملے کسی کو، اتنا آگے یہ جائیں، کیونکہ ایک اچھا کام ہے، ایک اچھی نسبت لے کے آگے جا رہے ہیں۔ اور اس کے علاوہ یہ عامل بھی ہیں، اور بڑی بات یہ ہے کہ اگر مجمع میں کسی کو تکلیف ہے کوئی، یہ اکثر ہوا یہ ہے کہ فون پہ میں نے بھی کہا کہ فلاں آدمی کو درد ہے، تکلیف ہے، انہوں نے کہا کہ وہ جگہ پہ ہاتھ رکھو، اور ہاتھ جب اٹھانا ہے اس وقت بتانا ہے کہ تکلیف ہے یا نہیں۔ تو یہ سب اللہ کی عطا ہے، اور اللہ جسے چاہے دے، تو مبارکباد کے مستحق لوگ ہیں آپ کے، ایسے شخص کے پاس آپ موجود ہیں جو ایک بڑا سلسلہ لے کے آگے جا رہا ہے۔ اور یہ میرے سامنے یہ سوٹ نظر آ رہے ہیں، شکیل صاحب ذرا ادھر آئیے نا، اور سوٹ بھی میں سمجھتا ہوں کہ بہت اچھے ہیں، نظر آ رہے ہیں، شاپر میں نظر آ رہے ہیں، دیکھتے ہیں لفافے سے باہر نکل کے اس طرف آئیں ذرا کہ اس میں ہے کیا۔ جی یہ آپ نظر آ رہا ہے ایک سردیوں کا بہترین سوٹ ہے جی، اور میں سمجھتا ہوں کہ یہ مسکین، غریب، یتیم ان بچوں کے لیے جو کہ اس وقت اس وجہ سے مایوس شاید ہوں کہ ہم نے سردی میں کیا کرنا ہے، تو یہ ایک سوٹ کے ساتھ گرم شال ہے، چادر ہے، یہ دیکھ سکتے ہیں آپ۔ اور ناظرین یہ آپ نے دیکھنا یہ ہے کہ آپ کو یہ چیزیں اب نظر آ رہی ہیں، تو یہاں پہ صاحب حیثیت لوگ بھی یہ کام دیکھ رہے ہوں گے۔ ان کا کام یہ ہے کہ ہر جمعرات کو یہ یہاں پہ لنگر شریف کا اہتمام کرتے ہیں، اور اس کے علاوہ اگر آج یہ کام کیا ہے تو میں آپ کو یہ دکھانا چاہوں گا، یہ دیکھیے گا، تو جوتوں میں بھی میرے خیال میں ایسی کوئی کمی نہیں ہے کہ پہن کر اگر بندہ شرمائے کہ یہ ٹوٹے ہوئے جوتے ہیں، یہ نئے نہیں ہیں، یہ بازار سے بند ڈبے میں آئے ہیں،
تو یہ ایفرٹ جو میں سمجھتا ہوں کہ نذیر حسین بٹی اور حیدر امام کر رہے ہیں، اور آپ لوگ جو یہاں پہ اس بات کے لیے آئے ہیں کہ یہ اچھی کا بات ہے، آپ کو اللہ جزا دے، ان کو اللہ جزا دے. تو ناظرین یہاں پہ میں سمجھتا ہوں کہ صاحب حیثیت لوگ بھی ہوں گے کہ جو یہ بات دیکھ رہے ہوں گے کہ یہ کام یہاں پہ ہو رہا ہے. تو میں سمجھوں گا کہ اگر اس کام کو آگے لے کر جانا ہے تو وہ لوگ بھی اپنا بھی حصہ تعاون ضرور کریں. دیکھنے والے بھی، یوٹیوب پہ بھی یہ پروگرام ہے، دوسرے چینلز پہ بھی پروگرام ہے، تو ایسے لوگوں کے ساتھ تعاون کرنا میں سمجھتا ہوں ضروری بھی ہے، اور خدا کے حضور حاضری بھی ہے کہ ان معصوم بچوں کو ہم نے دینا ہے. اور یہ دیکھیے گا سامنے، شکیل صاحب ذرا تھوڑا سا کیمرہ ادھر کیجیے گا، نیچے ذرا تھوڑا سا نا، یہ ایسے، یہ ایک جوتوں کا سٹال لگا ہوا ہے، ایک دکان میں ہم آ چکے ہیں، اور یہ ساتھ ساتھ کپڑوں کا، یہ ساتھ ساتھ موزے بھی ہیں، جرابیں ہیں، یہ بھی آپ دیکھ سکتے ہیں. اس کے بعد یہ سوٹ ہیں، اور یہ ساتھ ساتھ چادریں ہیں، اور یہ ان لوگوں بچوں کو دی جائیں گی جو کہ مستحق لوگ ہیں. مستحق لوگ جو ہیں وہ دیکھتے ہیں کہ ہمیں دے گا کون، اور اگر کوئی دیا جاتا ہے تو سب سے پہلے یہ کیا جاتا ہے کہ تصویر بنا لیں. اس کے بعد ہم کہتے کہ ہاں 200 روپیہ 400 روپیہ دے کے کہتے ہیں جی بہت کام ہو گیا. لیکن یہاں پہ کچھ بھی نہیں ہے، یہاں پہ یہ سارا کچھ لگا ہوا ہے اور بچوں کو ہم نے دینا ہے. میں آپ سے صرف یہ بات کرتا چلوں کہ آج ہم اس نیک مقصد کے لیے باہر نکلے ہیں. تو میں نذیر حسین بٹی صاحب سے گزارش کروں کہ وہ میرے پاس آئیں اور میں ان سے کوئی 2-4 سوالات کروں تاکہ مجھے بھی پتہ چلے اور آپ لوگوں کو پتہ چلے کہ یہ لوگ کیا کر رہے ہیں اور کس سلسلے میں یہ آگے بڑھ رہے ہیں. اور تعاون تو ہوگا ہی، اللہ کی طرف سے تعاون ہوگا، کیونکہ تعاون خدا کی ذات خود کرتی ہے ایسے کاموں میں جس کام میں خدا کی رضا کے لیے نکلے ہوں ہم لوگ. جی وعلیکم السلام. بڑی صاحب کیا حال ہے آپ کا؟ خیریت سے ہیں؟ اچھا تو مجھے بتائیے گا یہ کہ آپ نے میں سمجھتا ہوں کہ جو بھی سلسلہ شروع ہوتا ہے اس سلسلے کے پیچھے بڑے بڑے علماء بیٹھے ہوتے ہیں، بڑے بڑے پیر بیٹھے ہوتے ہیں، بڑے بڑے اولیاء کرام بیٹھے ہوتے ہیں. تو کیونکہ ایسے سلسلے نہیں چلتے نا. اگر کوئی صابریہ ہے، چشتیہ ہے، نظامیہ ہے، موڑوی ہے، گولڑوی ہے، اکبری ہے، حیدری ہے، جو بھی ہے، اس کے پیچھے ہم دیکھیں گے کہ اگر موڑا شریف ہے تو گولڑا شریف ہے، گولڑا شریف ہے تو پیر میر علی شاہ صاحب ہیں پیچھے، ٹھیک ہے. اگر موڑا شریف ہے تو پیر ہارون رشید صاحب پیچھے ہیں، ٹھیک ہے جی. اسی طرح حیدر شاہ قلندر پیچھے ہیں. تو میرے کہنے کا مقصد یہ ہے کہ ہر کسی کا کچھ نہ کچھ سلسلہ، آپ نے ایک سلسلہ شروع کیا ہے اور پیچھے کچھ نہیں رکھا ہوا، آپ نے خود شروع کیا اور اس کو آگے لے کر جانا چاہتے ہیں. تو کس ارادے سے آپ تشریف لائے اور کیا کرنا چاہتے ہیں اور کیا آپ کیا سمجھتے ہیں کہ اس کو کس حد تک آگے لے کے جائیں گے؟ یہ بات تو آپ سمجھتے ہی ہیں، چینل میں بھی ساتھ رہے ہیں، سارا کچھ رہا ہے. میں نے ایک دم سب کچھ چھوڑا ہے. یہ نہیں کہ میرے پیچھے کوئی نہیں ہے، میرے پیچھے مولا علیہ السلام ہیں. وہ کچھ بشارتیں مجھے ایسی ملی تھی جس کی وجہ سے میں چھوڑ کے یہ سارا کچھ میڈیا وغیرہ سب کچھ خیر آباد کر دیا اور ایک اس راہ میں چل پڑا. ٹھیک ہے جی. تو کوئی نہ کوئی تو ایسا ہے نا ہر سلسلے کے پیچھے جو اکیلا آدمی رہا ہے، تو اس نے یہ شروع کیا. میرے پاس اللہ پاک کی طاقت ہے، اللہ پاک کی مدد ہے، اللہ پاک کی طاقت ہے، اللہ پاک کی مدد ہے، اور مولا علیہ السلام کی بھی. اور ہم نے یہ سلسلہ جو امام زمانہ علیہ السلام کے لیے اور منتظری جو ہیں وہ اسی لیے کہ ان کے انتظار کرنے والے ہیں ہم لوگ، کہ وہ آئیں تو زمین جو ہے انصاف سے بھر جائے. اور اللہ پاک سے دعا کرتے ہیں کہ وہ جلدی ان کو جو ہے نا اس دنیا میں اپنی طاقت کے ساتھ وہ بھیجے. مجھے یہ بتائیے گا کہ اگر جس منزل کی تلاش میں آپ نکلے ہیں، اس منزل کی تلاش میں رکاوٹیں کتنی ہیں، مشکلیں کتنی ہیں، یا کیا سمجھتے ہیں آپ کہ آپ ان مشکلوں اور رکاوٹوں سے ٹکرا کے آگے نکل جائیں گے؟ محترم، یہ جو بات ہوتی ہے نا کہ منزلوں کی، کہ منزل بڑی مشکل ہوتی ہے، کٹن ہوتی ہیں منزلیں، ان پہ چلنا یہ بالکل کچھ عام سے ذہن کی بات ہوتی ہے. اور بہت زیادہ لوگ یہی بولتے ہیں کہ منزل کی طرف جو ہے نا فقیری بڑی دور، ایسی یہ باتیں کرتے ہیں نا. تو میں سمجھتا ہوں کہ منزل تو ہمارا خود انتظار کرتی ہے اور کر رہی ہے. منزل ہم منزل کی طرف نہیں بلکہ منزل ہمارا انتظار کر رہی ہے، اور ہمیں اللہ
पाक की ज़ात हमें सारे रास्ते खोल खोल के दे रहा है और आसानी पैदा कर रहा है हमारे। जी आदिल भाई, क्या हाल है, खैरियत से हैं? अल्हम्दुलिल्लाह इधर मेरे सामने आ जाइए। भट्टी साहब ने ये कहा कि मुझे छोड़ें, जी। तो ये उनसे क्योंकि साहब पुरानी दोस्ती भी है, तो उन्होंने वही मीडिया वाला हवाला देकर ना मुझे कहा छोड़ दें। हैदर माम से बात करिए। 786 वाला क्या सिलसिला कार है? ये तकरीबन मैंने आज से 5 साल पहले से मैं इस सिलसिले में हूँ अमल करने में, और मैंने 786 दिन का एक एक चिला किया और कुरान पाक की तकरीबन 14 से 21 सूरतों का मैं अमल हूँ, जिसमें छोटी आयात और मुकम्मल सूरतें भी शामिल हैं, और सूरह यासीन और सूरह रहमान और मुसम्मल जैसी मैंने बड़ी सूरतों का अमल किए हैं, जिनके अमल करना हर किसी के बस का रोग नहीं है, और ख़ासकर सूरह फलक के और सूरह नास के। ये ऐसे अमल हैं कि इनका पहले तो कोई अमल मिलता नहीं है जो इसकी इजाज़त दे, और फिर दूसरे नंबर पे अगर कोई अमल करना भी चाहे, अगर अमल की इजाज़त भी हो उसको, उसके पीछे एक अमल भी हो अमल करवाने वाला, तो वो ये अमल करने में कामयाब नहीं होते। उसकी वजह ये है कि शयातीन इतने ज़्यादा इस अमल की वजह से हमलावर होते हैं कि इंसान का ज़िंदा बच जाना ही बड़ी बात होती है। बाकी 9 जून का एक प्रोग्राम करवा रहे हैं हम, बज़्म औलिया अमन कॉन्फ्रेंस, इंटरनेशनल कॉन्फ्रेंस है ये, और यहाँ पे जितने गद्दी नशीन हज़रात हैं बड़े बड़े दरबारों के और छोटे जो दरबार हैं, इन सब के गद्दी नशीन हज़रात को इकट्ठा करते हैं इस प्रोग्राम के ऊपर, और उन्हें यहाँ मेलों से पहले के जून में एक प्रोग्राम रखते हैं ना, ये कि मेले जब उन्होंने करवाने हैं उनसे पहले ये एक दरस दें अवाम को जाके कि अपने जो इनके मुरीदैन हैं उनको दरस दें कि मुल्क में अमन व अमान रखो और फ़िरका वरीयत नहीं फैलाओ और एक होके चलो सब, यानी इत्तेहाद से चलें। तो ये मेरे ख्याल में ऐसा प्रोग्राम पहले नहीं हुआ कोई भी पाकिस्तान में, तो क्या इंटरनेशनल लेवल पे कोई ऐसा प्रोग्राम नहीं है। इस दफ़ा इंशाल्लाह दूसरे दरबार जो अजमेर शरीफ वाले हैं इनसे भी रब्ता है, अगर एम्बेसीज ने इजाज़त दी पाकिस्तान की एम्बेसीज ने, तो इंशाल्लाह उनकी भी आमद होगी इधर पाकिस्तान में, यहीं इसी डेरे पर। क्या बात है, बहुत शुक्रिया। जी जनाब, जज़ाकल्लाह जी। मैं यही कहूँगा कि ये एक बड़ा काम है और बड़े काम के लिए हर बड़े ज़रफ़ वाले को साथ देना चाहिए। इनका साथ दें और इसी तरह से सचार जारी रहे। तो मैं नज़ीर हसन भट्टी साहब से गुजारिश करूँगा कि आएँ और बच्चों को बुलाएं, तो साथ साथ मैं कहता हूँ ये सिलसिला जारी रहना चाहिए। आगे आ जाइए ज़रा, थोड़ा कैमरा पीछे ले जाइए थोड़ा, ताकि पता चलता जाए। बेटा एक एक करके आगे आ जाओ, ये नहीं कि आप आओ, आते जाओ ना बेटा, आप आते जाओ। ये इसी तरह सिलसिला कार है कि चल रहा है। बड़ी साहब नज़दीक आए ज़रा, इधर आ जाएँ, आ जाएँ। और आप साहब खुश हैं? आप सर्दी के मुताबिक हो जाएगा ज़रा, ठीक है? तो दुआ कीजिएगा, ठीक है जी। क्या हाल है? ये सर्दियों की चीज़ें मिल रही हैं, कोई दुआएं निकलेंगी जी इंशाल्लाह। किसके लिए? भट्ट साहब के लिए। ये देखना यह है कि इस वक्त हम अल्लाह और अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के लिए काम कर रहे हैं, और देखना है अपने दीन के लिए काम कर रहे हैं, दीन की मजबूती के लिए काम कर रहे हैं, तो इसमें हमें फ़ख्र होना चाहिए। उठा लो अपनी मर्ज़ी का उठाओ, एक चादर भी उधर से उठा लो। वाह जी वाह, ये तो एक सिलसिला लंबा शुरू हो गया। अल्लाह अल्लाह किए जाने से अल्लाह ना मिले, अल्लाह वाले हैं जो अल्लाह से मिला देते हैं। तो देखना ये है कि खुशी भट्टी साहब के चेहरे से नज़र आ रही है कि वो एक बेहतर काम के लिए निकले हैं। खुशी हो रही है कि नहीं? जी दुआएं निकलेंगी जी। अल्लाह पाक आपको खैरियत से रखे। बैठ जाएं। ये आपको खुशी हुई है? जी दुआएं करेंगे इंशाल्लाह। ये को खुशी हुई है? जी आप जाके सुलवाएंगे, जी दुआ करेंगे? चलो ठीक। जाना जी तो खुशी हुई है जी तो दुआ करेंगे ना? जी शाबाश। चलो जल्दी। सिलसिला इसी तरह जारी इनका रहे और ये काम करते रहें। तो ये एक बच्चा और है, बच्चे तो कई सूट ले गए हैं, लेकिन दरमियान में हमने उस तरफ नहीं जाना चाहा। आप वालिद हैं? नहीं है। अल्लाह पाक आपको सब्र दे और ये आप इनके लिए दुआ करें, ठीक है जी? बड़ी मेहरबानी।
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين بسم الله الرحمن الرحيم إنا أرسلنا نوحا إلى قومه أن أنذر قومك من قبل أن يأتيهم عذاب عليم قال يا قوم إني لكم نذير مبين أن اعبدوا الله واتقوه وأطيعون يغفر لكم من ذنوبكم ويؤخركم إلى أجل مسمى. جزاک اللہ ماشاءاللہ جی. میں حیدر امام صاحب سے کہوں گا کہ وہ آئیں اور دعائے اخیر کریں. اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم قل هو اللہ احد اللہ الصمد لم یلد ولم یولد ولم یکن لہ کفوا احد. بسم اللہ الرحمن الرحیم یا من لا یعلم الغیب الا هو یا من لا یدبر الامر الا هو یا من لا یصرف السوء الا هو یا من لا یغفر الذنوب الا هو یا من لا یحیی العظام الموتى الا هو هو الاول والآخر والظاهر والباطن وهو بكل شيء علیم وبالحق انزلناه وبحق نزل وما ارسلناك الا مبشرا ونذيرا وبحق کاف عین صاد وبحق حامیم عین سین کاف وبحق الواحد الاحد الصمد الفرد الذي لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا احد کاملا ہادیا یاسرا یاملا صادقا برحمتک یا ارحم الراحمین. بسم اللہ الرحمن الرحیم الحمد للہ رب العالمین الرحمن الرحیم مالک یوم الدین ایاک نعبد و ایاک نستعین اہدنا الصراط المستقیم صراط الذین انعمت علیہم غیر المغضوب علیہم ولا الضالین. بسم اللہ الرحمن الرحیم اللہم کل ولیک الحجۃ الحسن صلواتک علیہ وعلی آبائہ فی ہذہ الساعۃ وفی کل ساعۃ ولیم و حافظا و قائدا و ناصرا و دلیلا انا حتی تسکنہ ارزقۃ وتمتعہ فیہا طویلا. اللہم صلی علی محمد و آل محمد و اجل فرجہم. بسم اللہ الرحمن الرحیم پاک پروردگار اے جو کچھ ایسی اتمام کیتا ہے انہوں اپنی بارگاہ قبول و منظور فرما. محمد وال محمد صلی اللہ علیہ وسلم تے اپنی رحمت نازل فرما فضل و کرم فرما تے اس ڈیرے نو ہمیشہ تا قیامت تک شاد و آباد رکھ تے اس ڈیرے تو لنگر دا سلسلہ جاری و ساری رکھ. پاک پروردگار جنہیں ساڈے سب تے اپنی رحمت نازل فرما خصوصاً انہاں لوگوں تے جنہاں نے اس کام چ معاونت کی انہاں سب تے اپنی خاص رحمت نازل فرما. پروردگار جڑے اس حاضرین محفل نے جڑے اس محفل چ حاضر نے انہاں سب دی نیک حاجات نو اپنی بارگاہ قبول و منظور فرما. سانو صحت و امن و سلامتی والی لمبی زندگی عطا فرما تاکہ اسی امام زمان اسلام دی حکومت دے امن و سلامتی والے دن دیکھ سکیے. سانو بڑھاپے تو تے بڑھاپے دی کمزوریاں تو بڑھاپے دی بیماریاں تو اپنی پناہ دے. پاک پروردگار سانو شیاطین تو تے شر شیطان تو اپنی پناہ دے تے ساڈے سب تے اپنی رحمت نازل فرما تے ساڈے قلب اطمینان قلب عطا فرما. پاک پروردگار ساڈے نفساں دی اصلاح فرما تے سانو زیادہ سے زیادہ نیک عمال کرن توفیق عطا فرما. اللہم صلی علی محمد و آل محمد وعجل فرجہم. آمین. ناظرین آپ نے دیکھا دعائیں بھی اس وقت دعا کر رہے تھے حیدر امام اور اس کے علاوہ نذیر حسین بٹی صاحب تھے. بے شمار لوگ اس وقت دعا میں شامل بھی تھے. تو اللہ کریم ہمیں اس نیک عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے اور آئندہ بھی اس مقصد کو کامیاب کرے. تو اجازت دیجیے جی. اللہ حافظ.